अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सबक सेहत और सफाई के चौथे इक़्तिबास को पढ़ेंगे, जो कि सफ़ा नंबर 91 पर है। आपसे मोतबाना गुजारिश है कि आप भी अपनी किताब अपने सामने रखें और सफ़ा नंबर 91 निकालिए और अपना पूरा ध्यान सफ़ा नंबर 91 की तरफ रखें। खाने के औकात मुकर्रर होने चाहिए, यानी इंसान को हर वक्त पर खाना खाना चाहिए। बेढंग तरीके से खाना नहीं खाना चाहिए। बेवक्त खाते रहना हाजमे को कमज़ोर करता है। जब इंसान बार बार खाता है तो इसके म्यादे पर ज़्यादा बोझ पड़ता है, उसको फिर आराम नहीं मिलता है, जिसकी वजह से जो हमारा हाजमा होता है वो कमज़ोर हो जाता है। जो आजकल के ज़माने में कसरत से देखने को मिलता है कि आज हर कोई म्यादे की बीमारी की शिकायत करता है कि म्यादे में दर्द है। असल वजह इसकी यही है कि इंसान वक्त पर नहीं खाता है, और अब अगर खाता भी है तो बेवक्त खाता है। अच्छी तरह से हज़म किया हुआ खाना जुज़्वे बदन बनता है। जब इंसान खाना खाता है फिर उसके बाद वो खाना जब अच्छी तरह हज़म हो जाता है, वो इसके बदन को, जिस्म को फ़ायदा पहुंचाता है। ज़रूरत से ज़्यादा ग़िज़ायत वाली खुराक और तली हुई चीज़ों से तरह तरह की बीमारियां पैदा हो सकती हैं। जब हम ज़रूरत से ज़्यादा कभी खुराक लेते हैं तो ये भी हमारी सेहत के लिए मसला पैदा करता है। या जब हम चीज़ों को, खाने की चीज़ों को ज़्यादा फ्राई करते हैं, वो भी मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियां हमारे जिस्म में पैदा करता है। ज़्यादा खाना सेहत के लिए नुकसानदेह है। बेहतर उसूल ये है कि खाने से उस वक़्त हाथ खींच लिया जाए जब थोड़ी भूख अभी बाकी हो। तो खाने का बेहतरीन उसूल यही है कि हम पेट भरकर कभी न खाएं, बल्कि थोड़ी सी भूख मौजूद रखें। यही शरीयत का भी उसूल है। यही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमें थोड़ी सी भूख बाकी रखनी चाहिए। तंदुरुस्ती के लिए ताज़ा हवा, साफ़ पानी और अच्छी ग़िज़ा के साथ साथ सफाई का भी ख्याल रखना चाहिए। तो तंदुरुस्ती के अलावा ये तंदुरुस्ती के लिए ताज़ा हवा, यानी सेहतमंद रहने के लिए हमें साफ़ शफाफ हवा, साफ़ शफाफ पानी, साफ़ व शफाफ ग़िज़ा के अलावा हमें अपने आप को भी साफ़ रखना है, या अपने माहौल को भी साफ़ रखना है, अपने बर्तनों को भी साफ़ रखना है, अपने कपड़ों को भी साफ़ रखना है। तो यही हो गई सफाई। गंदगी से तरह तरह के जरासीम पैदा होते हैं। जब ज़्यादा गंद होती है तो इसे मुख्तलिफ़ किस्म के जरासीम पैदा हैं। मक्खियों और मच्छरों को तो हम सब देखते हैं और ये भी जानते हैं कि जहाँ ज़्यादा गंदगी होती है वहीं ये ज़्यादा पैदा होते हैं। मच्छर और मक्खियाँ तो वहीं पर ज़्यादा पैदा होते हैं जहाँ पे ज़्यादा गंदगी हो। जहाँ सफाई हो वहाँ इनका रहना दुश्वार इनके लिए हो जाता है, इसलिए ये वहाँ पर नहीं होते हैं। बेहतर है कि हम सफाई रखें ताकि मच्छर और मक्खियाँ जो बीमारियाँ पैदा करते हैं उनसे हम बच पाएंगे।
لیکن لاکھوں جراثیم ایسے ہوتے ہیں جنہیں ہم اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتے۔ کچھ جراثیم ایسے ہوتے ہیں جو ہمیں دیکھنے کو نہیں ملتے۔ کیڑے مکوڑے اور جراثیم انسان سے صحت کے دشمن ہیں۔ یہ چھوٹے جراثیم کچھ ایسے ہوتے ہیں کیڑے جو ہماری صحت کو بری طرح متاثر کرتے ہیں۔ انہیں جیسے ہی موقع ملتا ہے ہمارے جسم پر حملہ آور ہو جاتے ہیں۔ جس وقت بھی انہیں موقع ملتا ہے یہ ہمارے جسم پر اٹیک کرتے ہیں اور ان سے مختلف بیماریاں پیدا ہوتی ہیں۔ بعد میں ہم بیماریوں کے شکار ہو جاتے ہیں اور ہمارے جسم میں مختلف بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ بیماریوں سے محفوظ رہنے کے لیے لباس، بستر، گھر اور آس پاس کی صفائی کے ساتھ ساتھ جسم کی صفائی بھی ضروری ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم بیماریوں سے بچ جائیں تو ہمیں اپنے لباس یعنی کپڑے صاف رکھنے چاہیے، اپنے بستر کو صاف، اپنے گھر یا اپنے ماحول کو بھی صاف رکھنا ہے۔ پسینے کے ذریعے جسم کے بہت سے گندے اور فاضل مادے خارج ہو جاتے ہیں۔ اگر جلد کی صفائی نہ کی جائے تو باہر سے گرد و غبار اور اندر سے نکلنے والے یہ مادے مساموں کو بند کر دیتے ہیں۔ جس وقت ہم کام کرتے ہیں تو پسینہ ضروری جسم سے باہر نکلتا ہے، تو باہر سے اگر جو گندگی ہوتی ہے اگر وہ ہمارے جلد پر ہی رہے گی تو پھر یہ پسینہ اور گندگی آپس میں مل کر ہمارے مساموں کو بند کر دیتے ہیں اور پسینے کا نکلنا مشکل ہو جاتا ہے۔ پھر ہمارے جسم سے پسینہ باہر نہیں نکلتا ہے، بدن پر میل جم جاتا ہے اور ہمارے جسم پر میل کثرت سے بڑھ جاتا ہے، جم جاتا ہے، جس سے پسینہ پھر باہر نہیں نکلتا ہے۔ اس سے جسم پر پھوڑے پھنسیاں نکلنے لگتی ہے اور خارش ہو جاتی ہے۔ پھر ہم خارش بھی بیچ بیچ میں محسوس کرتے ہیں۔ تندرستی محض تن کی درستی کا نام نہیں۔ کہتے ہیں کہ اگر ہم تندرست رہنا چاہتے ہیں اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اپنے تن کو درست رکھیں، صاف رکھیں۔ مثل مشہور ہے، یہ ایک مشہور بات ہے کہ صحت مند دماغ صحت مند جسم میں پرورش پاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ یہ ایک مشہور بات ہے کہ اچھا دماغ اچھی ہی صحت میں ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی یہ بات بھی یاد رکھنے کی ہے کہ صحت مند معاشرے کا دار و مدار صحت مند افراد پر ہے۔ اس کے علاوہ ہمیں یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا سماج ٹھیک رہے، ہمارا سماج صحت مند معاشرہ بنے، تو اس کا دار و مدار جب ہمارے سماج کے افراد صحت مند ہوں گے تو ہمارا معاشرہ بھی ٹھیک رہے گا، یعنی یہاں پہ ترقی ہو جائے گی۔ اگر خدا نہ خواستہ صحت بگڑ گئی تو اس کی وجہ سے نہ ملک کی ترقی ہوگی نہ ہم تعلیم میں آگے چلیں گے، کیونکہ جب انسانوں کا صحت ہی بگڑ جائے گا تو پھر وہ کیسے کام کریں گے، وہ کس طرح سے مطالعہ کریں گے جو سماج کے لیے ضروری ہے۔ اس لیے ہم سب کو چاہے صحت اور صفائی ہم ہر وقت اپنے صحت اور صفائی کی طرح ہم ہر وقت دھیان رکھیں، کہ خاص کر ہم صفائی کا دھیان رکھیں۔ جب ہم صاف ستھرے رہیں گے تو ضروری ہے کہ ہمارا صحت بھی ٹھیک رہے گا، ہم مختلف قسم کی بیماریوں سے محفوظ رہیں گے۔ جب ہم مختلف قسم کی بیماریوں سے محفوظ رہیں گے تو اس کا سیدھا بینیفٹ ہمارے سماج کو ہو جائے گا، یعنی ہمارے ملک میں پھر ترقی ہو جائے گی۔ باقی شکریہ، آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ بھی اس سبق کو آپ دوبارہ دہرائیے تاکہ آپ کو خوب ذہن نشین یہ سبق ہو جائے۔